अस्सलाम वालेकुम जनाब। आज दूसरा प्रोग्राम है हमारा। तो आप दो साहिबा बैठे हुए हैं, तो आपने किस टॉपिक पे बात करनी है? आप सवाल करें तो फिर ना बात का आगाज शुरू करते हैं। अच्छा सर, अभी शब मेराज की रात गुजरी, ठीक है। अभी आगे शाबान की भी मुक़द्दस रातें आएंगी, तो और इसमें इबादत भी होंगी, तो इसके बारे में आप ज़रा इस पर रोशनी डालें प्लीज़। आप जी, सवाल तो आपका बहुत अच्छा है, मजहबी नोयत का है। मैं तो एक आम मुसलमान हूँ, मौलवी तो नहीं हूँ, ना ही मैं आलम हूँ, ना ही मैं इस्लामी स्कॉलर हूँ। बहरहाल जो मेरे इल्म के मुताबिक है वो मैं आपको बता देता हूँ। कुरान पाक की जो सूरा है ना बनी इसराइल, वो 15वां पारा है, उसका स्टार्ट होता है सुबहानल्लाज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़्सल्लज़ी बारकना हौलहू। ठीक है, ये सारी जो इसमें कुरान के अल्लाह ताला ने ये बताया गया है कि आपने उनको मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक ले गए। ठीक है, वो बड़ी मुबारक था। तो इसकी आगे तफसीर जो है तो कुरान के दूसरे हिस्से में भी मौजूद है। इसमें तो कोई शक नहीं कि मेराजुन नबी हुआ है, ठीक है। और लेकिन इसमें तहकीक जो मुख्तलिफ अदवार में होती रही है, उसमें कुरान ने कोई इसमें स्पेशली को महीने का या तारीख का जिक्र नहीं किया। ठीक, और कोई हदीस भी ऐसी नहीं है जिसमें कोई महीना या तारीख जो है दी गई हो। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में भी और साहबा किराम की ज़िंदगी में भी इसको इस तरह से जैसे हम मनाते हैं रात को, मतलब वो ऐसा हुआ नहीं है। कुछ कौल अकवाल चलते आ रहे हैं जिसमें यह कि 1.5 साल कबल हिजरी, यानी कि जब आपने हिजरत की मदीना के लिए उसे 1.5 साल पहले का है। कोई कौल है कि उसमें जो 5 साल कबल हिजरी है। तो इसमें अगर आप उसके ऊपर कोई ऐसी जरूरत पीछे से हम देखते हैं, अगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में भी मक्का की ज़िंदगी है, मदीना की ज़िंदगी है, उसके बाद फिर वो अपना सहाबा किराम की है, तबा ताबीन की है, तो हमें इसमें ऐसी कोई दिन मिलता नहीं है। लेकिन अगर कोई इंडिया और पाकिस्तान में या बांग्लादेश में ये चीज़ है, बाकी दुनिया इस्लाम में कहीं भी नहीं है। लेकिन अगर कोई इबादत के ज़रिए से करना भी चाहता है तो अगर वो गैर शरी काम ना हो, मतलब पटाखे बजाने या दूसरी चीज़ें, या मेरा ख्याल में तो कोई इबादत करने में अल्लाह की तो हर्ज तो नहीं है। ठीक है, इसी तरह जो शबान का है, शबान में भी जो है वो भी मैंने इंडिया और पाकिस्तान बांग्लादेश में देख रहे हैं, बाकी तो किसी जगह से नहीं। लेकिन इबादत जो है ना, उसके बारे में जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया ना, वो नमाज, फर्ज नमाज है जो किसी सूरत में माफ नहीं है, वो बीमारी में भी माफ नहीं है। बिल्कुल सही, उसकी पकड़ होनी है, वो नमाज जरूरी है। बाकी जो है ये सुनते कह लें, मोकदा है, गैर मोकदा है, नफल है, मतलब वितर है, ये जो भी आप पढ़ रहे हैं ना, ये एक सुन्नत में नफली इबादत है। इसको आप उम्रा करने जाते हैं, ये भी नफली इबादत है। अगर आप सारी रात करें, आपको जब टाइम मिलता है, लेकिन इसके ऊपर आपका कोई पूछा नहीं जाएगा आपने वितर पढ़े थे, सुनते पढ़ी थी, ये नहीं पढ़ी थी, लेकिन फर्ज नमाज का पूछा जाएगा। बिल्कुल ठीक है, उससे पकड़ होगी। इसलिए फर्ज नमाज का एहतमाम करना चाहिए रेगुलर पूरा साल। ये नहीं कि आप शबान में या मिराजुन नबी पे या लैलतुल कदर रात रमजान में आपने कर लिया तो बस, बाकी नहीं, वो पूछ होगी। तो बीमारी में भी आपको माफ नहीं है। फर्ज नमाज आप पढ़ें, उसके बाद आपका किरदार जो है ना, मामलात में अल्लाह के हुक्म और नबी की सुन्नत के मुताबिक होना चाहिए। अगर मामलात में आपका किरदार जो है अल्लाह के हुक्म और सुन्नत के मुताबिक नहीं है, तो फिर आपकी ये सारी जो मेहनत है ना, इबादत हैं या उम्रे हैं, ये रात की इबादत है, ये आज़त है, ये सब बेकार है। अगर आपने किसी के इंसान के दुख दिया, किसी को धोखा दिया, किसी का पैसा चुराया, किसी के प्लॉट पे कब्जा किया, किसी की इज्जत पे हाथ डाला, तो ये सारी चीजें अगर है, ये तो माफी नहीं है। 2 चीजों का पकड़ है जी, सीधी सी बात है। एक नमाज की पकड़ है, एक मामलात में जो आपने किसी के साथ खराबी है उसकी पकड़ है। और अल्लाह ताला ने कहा इसकी तो मैं माफी नहीं दे सकता। इसकी माफी तो उसी ने देनी है जिस इंसान के साथ आपने ज्यादती की है, धोखा किया है, या आपने वहां गद्दारी की है, या आपने पैसा चोरी किया, या किसी के प्लॉट पे कब्जा किया, या किसी की जान ली, या किसी के आप इज्जत पे हाथ डाला। इसकी आपके पास कोई, वहां पे आपके पास देने के लिए कुछ नहीं होना। ठीक है, इसलिए मेरे ख्याल में किरदार बनाना चाहिए। और किरदार में मैं एक छोटी सी आयत आपको पढ़ देता हूँ। किरदार वैसे तो सारी कुरान जो है उसको अगर हफाज कुरान भी पढ़ते हैं
تو اس کا بھی میں تھوڑا سا اس میں ایک آدھا سیکنڈ لے لیتا ہوں کہ قرآن اصل میں حفظ کیا جاتا تھا ایک قرآن کو محفوظ کرنے کے لیے، محفوظ کرنے کا ایک ذریعہ تھا۔ آج کے دور میں کتابت بھی ہے، آج کے دور میں الیکٹرک میڈیا، یوٹیوب پہ جائیں، گوگل پہ جائیں، جو سارا جو قرآن نکالیں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ پوری دنیا میں ابھی تمام زبانوں میں قرآن موجود ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کے باوجود اگر شوق سے آپ حفظ کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کریں، لیکن اس کا جو اگر آپ اس کی سمجھ آنی چاہیے، اپنی زبان میں پتہ ہونا چاہیے حافظ کو بھی میں کیا پڑھ رہا ہوں۔ قرآن جو ہے مخاطب ہوتا ہے دو انداز سے، یا ہی الذین آمنو، اے ایمان والو، یا ہی الناس، اے انسانو۔ تو سب کو مخاطب کیا مخاطب کرے آپ لوگوں کیا، جب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے تو آپ کے کردار پہ، شخصیت پہ اس کا کیا اثر پڑے گا؟ آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، لیکن سمجھ کے پڑھنے میں آپ کو فرق پڑے گا۔ میں صرف چھوٹی سی ایک آیت آپ کو بتا دوں مثال کے طور پہ، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَىٰ وَالْيَتَامَىٰ وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا۔ احسان کرو والدین پہ، عزیزوں و اقارب پہ، یتیموں پر، مسکینوں پر، اور جب لوگوں سے بات کرو، انسانوں سے بات کرو تو اچھے انداز سے بات کرو، خوبصورت انداز سے بات کرو۔ اب ایک الفظ جو ہے نا آخری جو ہے وقول للناس حسنا، اسی کو آپ لے لیں، بالکل کہ آپ انسانوں کے ساتھ اچھے انداز سے بات کریں، میٹھے انداز سے بات کریں، خوبصورت انداز سے بات کریں۔ بے شک ایک لفظ کی صرف سمجھ، باقی قرآن تو بہت بڑا ہے، اس کی سمجھ آئیے تو انسان تو جو ہے وہ مطلب کوئی گناہ کرے ہی نا۔ بالکل انسان تو جہاں پہلے مطلب ایک سارے ایک دوسرے کو دیکھ کے وہ تو مطلب آخرت سے بھی ڈریں اور جہنم سے بھی ڈریں، پناہ مانگیں، لیکن چونکہ حافظ کو بھی نہیں پتا ہوتا کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں، تو جو آپ لوگ بھی پڑھتے رہتے ہیں پورا قرآن، اس کو 500 دفعہ بھی آپ ختم کر لیں، کیا فائدہ؟ جو آپ کی زبان نہیں ہے، آپ کو سمجھنا تو ضروری ہے نا کہ قرآن آپ کو مخاطب کیا کر رہا ہے، قرآن آپ سے کہتا کیا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے نا، میں نے آپ کو ایک چھوٹی سی آیت پڑھی، اب اس میں صرف آخری لفظ وقول للناس حسنا، اگر وقول للناس حسنا کے اوپر ہی عمل ہو جائے نا تو آدھے مسائل ختم ہو جاتے ہیں بالکل معاشرے کے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ وقول للناس حسنا، جب لوگوں سے بات کرو تو اچھے انداز سے کیا کرو، خوبصورت انداز سے کیا کرو، میٹھے انداز سے کیا کرو۔ دیکھو نا، آپ کو کوئی بھی چیز، جب بلڈنگ ہی خوبصورت نظر آپ کیا کہتے ہیں؟ ماشاءاللہ، کیا بات ہے۔ انسان اسی طرح دیکھیں، جب انسان دوسرے کو ساتھ میٹھے انداز میں بولے گا تو آپ دیکھیں، آپ کے ٹریفک کے نظام میں دیکھ لیں کہ نو پارکنگ پہ گاڑی کھڑی ہوئی ہے، رانگ اوورٹیکنگ ہو رہی ہے، اور جو ہے لوگوں نے مطلب اس کے اوپر لڑائیاں ہوتی ہیں، وہ کہتا ہے آپ نے گاڑی ادھر کیوں کھڑی ہے، وہ لڑ پڑتا ہے۔ تربیت نہیں ہے نا ایسے ہی۔ لیکن آپ دیکھیں اگر اس طرح کی تربیت ہو، جیسے میں نے کہا ہے، اگر یہ جو مفتیان ہیں، مشائخ ہیں، علماء ہیں، قاری آپ کے محلے کا مولوی ہے، اس طرح سے اگر تربیت کرتے ہو، یہ معاشرے میں بہت صلاحیت ہو جائے معاشرے میں کہ ہم وقول للناس حسنا، بھئی ہم نے اچھے انداز سے بات کرنی ہے، میٹھے انداز سے بات کرنی ہے۔ بالکل صحیح، یہ صلاحیت کر جائے، آپ دیکھیں معاشرے میں کتنی مٹھاس پیدا ہو جائے لوگوں کی بات کرنے میں، اور لڑائی جھگڑا نہ ہو، چھوٹی چھوٹی باتوں میں رویوں کے اوپر لڑائیاں ہوتی ہیں۔ تو قرآن کو پورا اگر سمجھ لیا جائے تو وہ تو انسان جو ہے وہ تو کامل ایسا ہو جاتا ہے کہ اس کے اندر تو اتنی نرمی ہو جاتی ہے، دل میں نرمی پیدا ہو جاتی ہے۔ تو اس میں یہ کہ آپ دیکھیں، اگر ان کی میں صلاحیت یہ بات کرتے ہیں، لیکن میرے مشاہدے میں جو بات آئی ہے، میں نے جتنا بھی بڑے مولوی کو دیکھا ہے، مفتی کو دیکھا ہے، یا پیر کو دیکھا ہے، مشائخ کو دیکھا ہے، اتنی ان کی کرخت زبان ہوتی ہے، اور وہ طالب علموں سے بھی غلاموں کی طرح، اس طرح آقا غلام سے بات کر رہا ہے، اس طرح کرتے ہیں۔ بالکل ایسے ہی۔ اور لوگوں سے بھی اگر مسجد میں کسی سے بات کر لیں تو مولوی صاحب مسجد میں شروع ہو جاتے ہیں وہیں پہ، نہ بلا تو میں کیا بڑی بڑی بیڈ لینگویج استعمال کرتے ہیں۔ جی اکثر دیکھا ہے۔ تو یہ مطلب ہے قرآن تو اس بارے میں نہیں بتایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ایسی نہیں ہے، وہ تو بڑے میٹھے انداز سے مسکراہٹ سے باتیں کرتے تھے، تو ان کو بھی مطلب یہی تربیت جو ہے قرآن نے دی ہے۔ لہذا قرآن کو جب پڑھا جائے، عبادات ضرور کریں۔ دو چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ آپ، ایک تو آپ نے اللہ کا فرض ادا کرنا ہے، دوسرے معاملات میں اپنے کردار کو صاف رکھنا ہے، تیسرا قرآن کو ہم نے جو ہے اپنی زبان میں سمجھنا ہے تاکہ آپ کو اس کا فائدہ ہو۔ اگر قرآن ویسے عربی زبان میں پڑھتے ہو تو ناظرہ، تو اس کا آپ کو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ آپ ایک ثواب کہتے ہیں، ثواب کا کیا مطلب ہے؟ فائدہ۔ جب آپ کو فائدہ بھی آپ کو پتہ ہی نہیں میں پڑھ کے رہا ہوں تو آپ کو فائدہ کیا ہوگا؟ بالکل ایسے، بالکل آپ کو سمجھ نہیں، آپ کے کردار پہ کیا اثر انداز کرے گی؟ اس لیے میرے خیال میں ہمیں اس طرح کی رسومات جو ہیں یا جو ہم نے بنا لی ہیں، اگر آپ کرنا بھی چاہتے ہیں، لیکن اسے شریعت کے اندر اگر آپ کر لیں حرج نہیں ہے، لیکن زیادہ ضرورت ہے کہ انسان اپنا
فرائض کو ادا کرے اور اس کے بعد اپنے کردار کو اللہ کے حکم اور اس کی سنت کے مطابق بنائے. اگر کردار نہیں بن سکا نا تو پھر ساری چیزیں بیکار ہیں. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے نہیں پوچھنا آپ نے سنتے پڑھی تھی نہیں پڑھی تھی, نفل پڑھے تھے کہ نہیں پڑھے تھے, آپ نے رات جاگے تھے کہ نہیں جاگے تھے, آپ نے ویتر پڑھے تھے, اللہ نے نہیں پوچھنا. آپ پڑھ لیں گے آپ کو اجر مل جائے گا, ثواب مل جائے گا, اجر مل جائے گا. لیکن نہیں پڑھیں گے نہیں پوچھنا. اس نے پوچھنا کہ آپ نے یہ 5 نمازیں جو آپ پہ فرض کی تھی آپ نے ادا کی ہیں, وہاں پہ آپ کی پکڑ ہوگی. معاملات میں آپ نے بندے کے ساتھ زیادتی کی ہے, کیوں کی ہے, وہاں آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا.